नहीं, मैं आपके साथ से नहीं जाने दूंगी जब तक मेरा बहनोई नहीं आएगा। क्योंकि रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है, तो आप लोगों ने मुकम्मल वॉच करनी है और जो हमारे चैनल पर न्यू आ रहे हैं हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आज वीडियो कुछ इस तरह से है कि आप लोग जानते हैं कि काफ़ी दिनों से जो है ना झगड़ा चल रहा है घर में, बहुत ज़्यादा परेशानी टेंशन चल रही है। और उसकी वजह ये है कि जो मेरी फूफो जी है, मेरी सास की बहन, और उसका और सोनिया का झगड़ा हो गया था, जिस वजह से उसी के बारे में आज मैं वीडियो बना रही हूँ। क्योंकि मुझे खुद भी अच्छा नहीं लग रहा, इतने दिनों से लड़ाई चल रही है, बहुत ज़्यादा घर में टेंशन है, ना तो कोई हम वीडियो बना सकते हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा है आज कुछ आप लोगों से भी बातें शेयर कर लूँ। तो सोनिया को भी मैंने बहुत ज़्यादा समझाया है, क्योंकि घर में अगर टेंशन हो, एक बंदे को भी टेंशन हो, तो घर में का माहौल कैसा हो जाता है ये तो आप लोग जानते ही हैं। तो इनकी जो मसाइल थे वो अपनी जगह, लेकिन हमारे घर के हालात इसी वजह से ख़राब हो रहे हैं। तो माम का और फिर मेरी फूफो का भी उनकी वजह से झगड़ा हो गया कि आप अपनी बहन का साथ देती हो, हमारी बेटी को उसने इतना जलील किया है, इस वजह से तो आप उसको अपनी बहन को छोड़ दो। तो इस बात पर जब इनका झगड़ा हुआ तो मामू ने उनसे कहा कि आप घर छोड़ के चली जाओ। तो फिर मैंने मामू से कहा है कि आप ऐसा ना करें, ये अच्छी बात नहीं है, झगड़े हर घर में होते रहते हैं, वो इनका आपस का मसला है, कुछ दिनों में सही हो जाएगा। फिर मामू जी ने फिर भी हमारी बात मानी और फिर जो है फूफो जी से कहा है कि आप चले ना जाए, तो जब वो आएंगी फिर बात उनसे कर लेंगे कि घर के मसले मसाइल लोगों के सामने ना लाएं और घर में ही बैठ के हल कर लेते हैं। लेकिन कल परसों की बात है कि रात को हम खाना वगैरह बना रहे थे, तो उन्होंने शायद वीडियो देखी है, पता नहीं किस वजह से वो कहते हैं कि नहीं आपने हमारी बहन को ये कहा है वो कहा है, अपने घर से निकाला है। हालांकि हमने घर से तो नहीं निकाला था, बल्कि हमने उनको यही समझाया था कि आप झगड़ा ना करें। तो आई वो कहती है कोई भी हमारी बात उसने नहीं सुनी और जो है ना फूफो मेरी सास को लेकर वो चली गई, कहते कि नहीं मैं उनको अब अपने घर में रखूँगी। हमने कहा कि अगर ऐसी कोई बात होती तो हमने आज तक अपनी फूफो से कभी ये नहीं कहा कि आप अपनी बहन से लड़ें। ये तो इनका बस वीडियो में उन्होंने कोई बात कह दी, इस वजह से सोनिया का उनसे झगड़ा हो गया। रिश्ते की बात तो रिश्ते की हद तक होती है ना, हो ना हो वो तो हर किसी की अपनी मर्ज़ी की बात है। अगर इसमें सोनिया की भी मर्ज़ी शामिल नहीं थी और उसने इनकार कर दिया तो वो उसकी अपनी मर्ज़ी, कोई से फोर्स नहीं कर सकता। तो ये कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं है, हर घर में रिश्ते आते हैं जाते हैं, हर कोई किसी के साथ घूमने के लिए भी चला जाता है जब रिश्ते की बात चलती है। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी जिसका इशू बना के इन्होंने जो है ना बहुत ज़्यादा बात को बढ़ा दिया है। तो घर की टेंशन की वजह से आज मैंने यही सोचा है, क्योंकि फूफो जी के बगैर, मेरी सास के जो मेरी फूफो जी है ना, उनके बगैर घर में कोई भी रौनक नहीं है। 2 दिन हो गए हैं, सब बच्चे भी बहुत ज़्यादा जो है ना परेशान है कि हमारी दादी जी घर छोड़ के क्यों चली गई है, उन्हें वापस ले आए। तो एक तो ये कि जानवर वगैरह जो है ना वो भी मेरी फूफो जो है ना भैंस का दूध निकालती थी, आज सुबह भैंस का दूध भी उसने नहीं दिया है, तो इस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा टेंशन है, क्योंकि मुझे जो है ना दूध वगैरह पीता था। तो मैंने तो यही फैसला किया है और सोनिया को भी मैंने यही समझाया है कि सोनिया मेरी बात मान गई है, अब देखें आगे क्या होता है। ठीक है, आप ऐसा करें, आप जाएं मेरी अम्मी को लेने के लिए, तो देखते हैं फिर अगर आपके साथ नहीं आएंगी तो फिर इंशाल्लाह मैं खुद जाऊंगी। यही बात मैं कह रही हूँ कि आज मैं जा तो रही हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो मेरी बात मान तो जाएंगी, लेकिन वो सोनिया से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं कि इसने अपनी खाला से लड़ाई क्यों की है। तो वो भी बड़ी हैं, उनको भी समझना चाहिए, ये छोटी मोटी बातें बच्चों के साथ फिर लड़ाई झगड़े ये नहीं करने चाहिए। तो सोनिया ने फिर भी मेरी बात मान ली है और उम्मीद यही है कि मेरी फूफो भी मेरी बात मान लेंगी। दोनों मेरी फूफो है, मेरी सास भी फूफो है, दूसरी भी मेरी फूफो है। तो अभी यही सोच के मैं यहाँ से जा रही हूँ, क्योंकि घर के हालात कुछ ज़्यादा ख़राब हो गए। मैंने सोनिया से कहा है कि आप बच्चों का भी ख्याल करें, क्योंकि मैं किसी को भी साथ लेकर नहीं जा रही, क्योंकि मैं जा रही हूँ अपनी सास को घर वापस लाने के लिए। तो इसलिए मैंने कपड़े वगैरह चेंज कर लिए, कुछ काम था वो भी ख़त्म कर लिया है। तो अब मैं आपसे कह रही हूँ कि मैं उनको जिस तरह से भी मना के ले आऊँगी, अहमदाबाद आप लोगों ने लड़ाई नहीं करनी। नहीं, मैं नहीं करूँगी, अब मुझे पता कुछ चल भी गया हो है, जाए, अम्मी के बगैर कुछ भी नहीं। देखिए आज 2 दिन हो गए, क्या हालात हो गए घर के। बस आप ऐसा करें ना, आप जाएं मेरी अम्मी को मना कर ले आए, तो आपने कोशिश अपनी तरफ से पूरी करनी है। नहीं, मैं इंशाल्लाह लेकर आऊँगी, इंशाल्लाह वो मेरी बात मान जाएंगी, वो भी मेरी फूफो मेरी बात मानती है, इंशाल्लाह वो मान जाएंगी। लेकिन वो थोड़ा तुमसे नाराज़ है ना, इस वजह से अगर वो असल में ना मैं चली जाती, मैं इसलिए नहीं जा रही क्योंकि आपको पता है ना जो हमारे लास्ट टाइम हमारे साथ हुआ है, तो मेरी खाला ने मेरी इतनी ज़्यादा इंसल्ट की है, बेइज्जती ये की वाली है। बात मैं भी उनसे करूँगी कि ऐसा नहीं करना चाहिए, घर आए मेहमान के साथ अगर ऐसा आप नहीं अभी मैं करते चली कभी जाऊँ, भी। आज अम्मी को लेने के लिए चली जाऊँ, तो मुझे डर लग रहा है कि मेरी बेइज्जती ना कर दे वो लोग, और वीडियो भी बना लेते हैं फिर आपको पता है, और पूरी मीडिया के सामने मुझे बदनाम करने पर वो उतर आते हैं। तो इसी डर की वजह से मैं आपको पहले भेज रही हूँ कि आप पहले जाएँ
اور حالات دیکھیں وہاں کے اور امی کو لے کر آنے کی کوشش کریں. بس یہی کوشش کرنی ہے کہ واپس آ جائیں, وہ مجھے جانے کی ضرورت نہ پڑے. اگر پھر بھی میری امی واپس نہیں آتی نا تو پھر انشاءاللہ ابو اور میں ہم ساتھ جائیں گے امی کو لینے کے لیے. ہاں پہلے تو میں کوشش کرتی ہوں ان سے یہ کہوں گی کہ سونیا بھی اب ہار مان چکی ہے, کہتے کہ میں کبھی نہیں لڑوں گی, اور ماں مجھے بھی کہہ رہے ہیں کہ اب میں احمد آباد سے کوئی بات نہیں کروں گا. تو یہ بات آج میں نے یہی سوچا کہ ان کی طرف سے اور ان کی طرف سے ختم کرتے ہیں, کیونکہ لڑائی جھگڑے میں کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. اپنے گھر کے لوگ ہیں تو گھر کی فیملی میں لڑائی چلتی رہے تو گھر کے مسئلے مسائل زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو اب میں جا رہی ہوں جناب پھوپھو جی کی طرف, تو چلتے ہیں اور وہاں چل کے دیکھتے ہیں کہ ان کے کیا حالات ہیں, وہ ہماری بات مانتے ہیں نہیں مانتے, کیا کہتے ہیں. تو انشاءاللہ میری کوشش یہی ہوگی کہ میں اپنی ساس کو واپس ساتھ گھر لے کر ہی آؤں. تو میں کب سے آئی ہوئی ہوں اور پھوپھو جی سے میں نے بات بھی کی ہے, اور آپ بھی کافی دیر سے باہر تھی تو میں نے سوچا آپ کے آنے کا انتظار کر لیتی ہوں. تو آج میں جو ہے نا لڑائی ختم کرنے کے لیے آئی. میرے گھر کے آپ حالات جا کے دیکھیں کیا حال ہو گیا ہے. اور اس وقت آپ کو کسی کو پتہ نہیں چلتا تھا جب ان سے بار بار لڑائی کر رہے تھے, ان سے میں کہہ نے رہے تو تھے اس کہ وقت بھی آپ بہت اپنی بہن زیادہ کو چھوڑ سمجھایا دے چھوڑ تھا. دے. آپ تو میری بھتیجی تھی نا, آپ تو میری خیر خواہ تھی جی نا. صحیح کہہ رہی ہیں آپ, میری کہتی بڑی ہیں, میں آپ کی عزت کرتی ہوں. تو اسی وجہ سے تو میں آج آئی ہوں کہ یہ لڑائی جھگڑے سب لوگ باتیں کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کیا کیا ہوا ہے انہوں نے, چھوٹی سی بات کو لے کر اتنا بڑا ایشو بنا لیا ہے. تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے جو ویڈیو میں شیئر کریں یا یہ وہ. لیکن ہماری نا سونیا سے تھوڑی چھوٹی موٹی بات تھی, لیکن آپ کے سسر نے اتنی بڑی بات بنا دیا اسے. ان کو میں نے سمجھایا ہے, وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ باقی ہماری غلطی ہوئی تھی, ہم نے ویڈیو میں یہ سب شیئر نہیں کرنا تھا, لیکن غلطی آپ کی بھی ہے, آپ نے بھی اچھا نہیں کیا, انہوں نے بھی, دونوں کی غلطی, میں ایک کا قصور نہیں بنا رہی. لیکن اب میں یہی آپ لوگوں سے کہوں گی کہ آپ سب باتوں کو چھوڑیں. آپ کی بہن ہے, وہ کہتے کہ نہ میں اپنی بہن کو چھوڑ سکتی نہ اپنی بیٹی کو, تو واقعی سچی بات ہے, آپ کی سگی بہن نہ آپ کو چھوڑ سکتی نہ اپنی بیٹی کو چھوڑ سکتے. ہاں صحیح کہہ رہی ہیں. تو اس لیے میں آپ سے یہ کہنے آئی ہوں کہ آج میں اپنی پھوپھو کو لینے آئی ہوں. نہیں, میں آپ کے ساتھ اسے نہیں جانے دوں گی جب تک میرا بہنوئی نہیں آئے گا, کیونکہ جب تک وہ ان سے معافی نہیں مانگے گا. آپ سے تو ان کی لڑائی بالکل نہیں ہے نا, ان کی لڑائی بہنوئی سے ہے نا. تو جب تک وہ ان سے معافی نہیں مانگے گا میں اسے نہیں جانے دوں گی. انہوں نے ہی مجھے بھیجا ہے, وہ اس لیے نہیں آ رہے تھے کہ وہ اس لیے نہیں یہ آئے, خود بھی ابھی نہیں جانا چاہتی, یہ کہتی وہ آئے مجھ سے معافی مانگے اور پھر میں جاؤں گی. وہ کہتے کہ ہم جائیں گے تو انہیں ہم پہ ویسے بھی غصہ ہے, پھر زیادہ ناراض نہ ہو جائے, اس لیے انہوں نے کہا کہ آپ جا کے لے آؤ. تو اس لیے میں آئی. انہوں نے سونیا اور مام نے ہی مجھے بھیجا ہے. نہیں, ہمیں غصہ نہیں ہے, ہمیں سونیا پر غصہ ہے, لیکن اپنی بہنوئی پر غصہ تو نہیں ہے نا. وہ کوئی لڑائی کا ہے نا, اس کی تو بہنوئی سے لڑائی ہوئی ہے نا, تو وہ آئے اپنی بیوی کو لے جب. میں تو اس دن بھی کہہ رہی تھی کہ میں اسے لے کر نہیں آؤں گی, میں اپنی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ اگر بہنوئی نے اسے گھر بٹھا دیا تو میں اسے لے کر نہیں آؤں گی. لیکن بار بار انہوں نے کال کی, بار بار ویڈیو میں بھی لوگوں نے دکھایا کہ بار بار سے مجبور کرتے تھے اپنی بہن کو چھوڑ دو چھوڑ دو. تو اس وجہ سے میں لے آئی, کیونکہ یہ میری وجہ سے وہاں دکھ میں رہے, تکلیف میں رہے, میں اس سے تو برداشت نہیں ہو سکتی, کیونکہ لڑائی ہماری وجہ سے ہوئی تھی. اگر ان کی گھر کی لڑائی ہوتی نا میں کبھی بھی اسے لے کر نہ آتی. تو اصل میں بات یہ چل رہی ہے نا, سونیا سے میں نے بات کی, وہ یہی کہتی ہے رشتہ ہونا نہ ہونا وہ تو رشتے کی تو بات بھی نہیں ہے, رشتے کی بات کب لڑائی تو اسی بات پہ ہوئی تھی نا. نہیں, اس بات پر لڑائی ہماری نہیں ہوئی تھی. رشتے پر رشتے کی بات پچھلے 2-3 مہینے پہلے ختم ہو گئی ہے. یہ تو تھوڑی سی سونیا کی اور ہماری ویڈیو پر بات ہوئی تھی, تو اس وجہ سے پھر ان کی ہمارے ساتھ سونیا کی ہمارے ساتھ لڑائی ہوئی, تو بہنوئی کو پتہ نہیں کیا دیا. اچھا چلے مجھے یہ بتائیں, چلے میں آپ سے بات اب کرتے جا رہی ہوں کہ میں نے سونیا کو سمجھا دیا ہے, وہ کچھ بھی یا ماموں بھی کچھ نہیں کہیں. سونے تک بھیجی جی مجھے سونیا اور ماموں نے بھیجا ہے. وہ صبح سے بہت پریشان ہے, سونیا کچھ نہ کھایا ہے اس نے, وہ کہتے کہ نہیں جا کے میری امی کو لے آؤ. چلے آپ مجھے فیملی بات بتائیں, اگر میں سونیا کو بھیجوں تو آپ لوگ پھوپھو جی کو بھیج دیں گے؟ نہیں, سونیا یہ ان کی مرضی ہے, اب میں تو پھوپھو جی کہتے کہ ماموں کو بھیجوں. چلے ٹھیک ہے, میں پھر دونوں کو کل بھیج دیتی ہوں. ٹھیک ہے, اچھا ٹھیک ہے, جلدی گھر بن دی. ہاں ان کو بھی جلدی, کیونکہ انہیں بھی بچے یاد آ رہے ہیں نا, سونیا لیبا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, میں ان کو بھیج دوں گی, لیکن آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ آپ لوگوں نے ان سے کچھ بھی نہیں کہنا. نہیں, میں کچھ نہیں, کوئی لڑائی جو بات ہے بس ختم کریں. نہیں, سونیا ماشاء اللہ سے ہمارے لیے بیٹیوں کی طرح ہے. پہلے بھی ہم نے اتنا کچھ نہیں کہا, چھوٹی سی بات پر اتنا بڑا ایشو بن گیا تھا, لیکن ہمیں کوئی کچھ نہیں ہے ان سے, کوئی گلا شکوا نہیں ہے. گلا شکوا ہے تو ہمیں بہنوئی سے ہے کہ اس نے نہیں وہ بھی بڑے, اصل میں بیٹی کی وجہ سے انہوں نے تھوڑا ایسے بس بات کر دی تھی, لیکن ایسی کوئی بات نہیں. ماموں جی بھی بہت اچھا ہے, دل بھی ان کا بہت اچھا ہے. بس چلیں ٹھیک ہے, اب جھگڑا ختم کریں, اور اب آپ مطلب صحیح ہے نا, کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ نہیں, کوئی مجھے کوئی پریشانی نہیں. ٹھیک ہے, میں کل ماموں کو اور سونیا کو بھیج دوں گی, پھر آپ ٹھیک ہے, اگر یہ جانا چاہے تو میں اسے کب منع کروں گی. چلیے ہاں ٹھیک ہے, میں کل بھیج دوں گی. ٹھیک ہے, میں کل بھیج دوں گی. مجھے تو ابھی گھر جانا ہے نا, رات ہو رہی ہے, پھر بچے اکیلے ہیں,
تو آج میں نے ان کا صلح میں ان کی کرا دیا. شکر ہے کہ میری بات سونے بھی مان گئی ہے, یہ لوگ بھی مان گئے ہیں. تو انشاءاللہ یہ میرے ساتھ نہیں جاری کیا, یہ سونیا خود ہے اور ماموں جی ہے. تو کل انشاءاللہ ماموں جی اور سونیا کو بھیجوں گی اور وہ انہیں لے جائیں گے. تو رات ہو رہی ہے, ویڈیو کا اینڈ یہیں پہ کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.